الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون آمنت بالله صدق الله المولانا العظيم یہ سورہ انعام کی 40ویں آیت ہے. اس سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ نے قدرت کے دلائل بیان فرمائے, توحید کے دلائل اور شرک کا ابطال, اسی طرح سے آخرت کا بیان, یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی. اب یہاں ایک خاص مضمون اللہ تبارک تعالیٰ بیان فرماتے ہیں. وہ خاص مضمون کیا ہے؟ وہ خاص مضمون یہ ہے کہ مشرکین عرب جب ان کو کوئی مصیبت آتی تھی, خطرناک مصیبت جس سے نکلنا بظاہر مشکل ہوتا تھا, اس وقت جو ہے وہ صرف اللہ تبارک تعالیٰ کو پکارتے تھے, باقی جتنے بھی وہ معبود تھے ان کے سب بھول جاتے تھے. ادھر سے ان کا عقیدہ یہ تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ تو اکیلے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے خود ان کو اپنی عبادت میں شریک کیا ہے. لیکن مصیبت کے وقت یہ سب بھول جاتے تھے. جیسے کہ ابرہا آیا تھا کعبۃ اللہ کے اوپر حملہ کرنے کے لیے, تو جب قریش مکہ نے سن لیا کہ ابرہا لشکر لے کر آ رہا ہے, ہاتھی اس کے پاس ہیں, گھوڑے اس کے پاس ہیں, ہم مقابلہ نہیں کر سکتے, تو جتنے بھی سب بڑے بڑے تھے فوراً کعبۃ اللہ کے دروازے پر پہنچے اور وہاں دروازے کو پکڑ کے رونے لگے, بہت رونے لگے اور کہنے لگے اے کعبہ کے رب اپنے گھر کو بچا لیجئے, ہم کو بچا لیجئے, اے کعبہ کے رب ہم کو بچا لیجئے, اپنے گھر کو بچا لیجئے. تو جتنے بھی وہاں بت اس وقت رکھے ہوئے تھے دائیں بائیں, ایک کی طرف بھی کوئی گیا ہی نہیں, وہاں سیدھے ہی وہاں آگے. تو اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل ارائیتکم ان اتاکم عذاب اللہ او اتتکم الساعہ, کہ بتلاؤ, ارائیتکم بمعنی اخبرونی, مجھے بتلا دو ان اتاکم عذاب اللہ, اے لوگو اگر تمہارے پاس آئے اللہ کا عذاب, کوئی بھی عذاب آ جائے, او اتتکم الساعہ یا قیامت ہی آ جائے, اغیر اللہ تدعون, کیا تم اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو بھی پکارو گے؟ ان کنتم صادقین, اگر تم اس عقیدے میں سچے ہو کہ وہ بھی ہماری مدد فرمائیں گے. عملی اعتبار سے اس وقت تو آپ اللہ کے علاوہ اور کسی کو پکارتے بھی نہیں, سب بھول جاتے ہو. تو جب اس وقت سب بھول جاتے ہو, سوائے اللہ کے کوئی یاد نہیں رہتا, پھر عبادت کے وقت, خوشحالی کے وقت تم پھر ان کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ اس وقت کیوں نہیں کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک ہے؟ اب یہ مضمون اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن پاک میں کئی جگہ بیان فرمایا ہے بہت عجیب انداز سے. خاص طور سے یہ لوگ جب کہیں پھنس جاتے تھے, کہیں جنگل میں پھنس گئے یا سمندر میں پھنس گئے, تو اس وقت بہت آہوزاری کرتے تھے, اللہ تبارک تعالیٰ کو پکارتے تھے. اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں هو الذي يسيركم في البر والبحر, وہی اللہ تبارک تعالیٰ ہے جو تم کو پھراتا ہے جنگل میں, بیابان میں اور دریاؤں میں. یعنی جب
جنگلوں میں جاتے ہیں تو وہی اللہ تعالیٰ تم کو مدد فرماتا ہے، پھراتا ہے تم کو میدانوں میں اور ایسے سمندر اور دریاؤں میں۔ حتیٰ اذا کنتم فی الفلک، اور جب تم بیٹھے ہوتے ہو کشتیوں میں بڑے آرام سے، وجرین بہم بریح طیبہ، اور وہ کشتیاں لوگوں کو لے کر چلتی ہیں اور اچھی ہوا سے، ہوا معتدل ہے، ہوا چل رہی ہے اور یہ لوگ خوب مزے سے اس میں کشتیوں میں سوار ہیں، آپس میں ہنسی مذاق ہو رہی ہے، کچھ کھانا پینا بھی ہو رہا ہے اور کہیں جو ہے دوسری چیزیں بھی ہیں، کچھ گانا وغیرہ بھی چلتا رہتا ہے، تو فرماتے ہیں کہ وَفَرِحُوا بِهَا، اور بہت خوش ہے کہ سفر ہو رہا ہے اور بڑا مزہ ہے۔ جَاءَتْهَا رِيحٌ عَاصِفٌ، اچانک تیز ہوا آ جاتی ہے، وَجَاءَهُمُ الْمَوْجُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ، ہوا اتنی تیز آئی کہ لہریں اٹھنے لگی، ادھر سے ایک لہر آ رہی ہے اور ادھر سے ایک لہر آ رہی ہے، کشتی ہو یا جہاز ہو ایک دھکا ادھر سے لگتا ہے تو ادھر، تو یہ ساری چیزیں ہنسی مذاق سب بھول بھال گئے، اب رونے لگے اور گڑ گڑانے لگے اور واویلا کرنے لگے، اب کیا کریں گے۔ وَجَاءَهُمُ الْمَوْجُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ، ہر طرف سے موجیں، وَظَنُّوا أَنَّهُمْ أُحِيطَ بِهِمْ، یقین ہو گیا اب تو ہم پھنس گئے، دعوا اللہ مخلصین له الدین، اس وقت اب جو مانگ رہے ہیں تو بس صرف اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، اے ہمارے رب، اے آسمان و زمین کے مالک، ہم کو بچا لیجئے اس طوفان سے، ہم تو پھنس گئے، ہم تو گر گئے، تیرے سوا کوئی بچانے والا نہیں، اب ہم کس کو پکاریں گے، یہاں کوئی ہے ہی نہیں سننے والا، آپ کے سوا کوئی سننے والا نہیں، بچانے والا نہیں، ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دیجئے۔ اور یہ بھی کہتے ہیں لئن انجیتنا من ہذہ، اگر آج آپ نے ہم کو بچا لیا اس مصیبت سے اور ہم سلامتی کے ساتھ کنارے پر پہنچ گئے، لنکونن من الشاکرین، آپ دیکھ لینا ہم آپ کا کتنا شکر کریں گے، بہت شکر ہم آپ کا کریں گے، شکر گزار بندے بنیں گے اور آپ کی کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، کیونکہ اس وقت تو آپ ہم کو بچا لیجئے۔ فاللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلما انجاہم، جب اللہ تعالیٰ ان کو بچا لیتا ہے، اب طوفان رک گیا، کشتی آہستہ آہستہ کنارے کے پاس پہنچ گئی، اذا ہم یبغون فی الارض بغیر الحق، اب جب دیکھ رہے ہیں کہ وہ تو کشتی تو کنارے پہنچ گئی اور یہ سارے کے سارے لوگ خشکی پر آ گئے، فرما دیں گے پھر وہی شرارت کرنے لگے، پھر وہی شرارت کرنے لگے، بھول گئے یہ سب کچھ جو اللہ تعالیٰ سے وعدے کیے تھے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ جب بھی کوئی آدمی کسی مصیبت میں پھنس جاتا ہے، چاہے وہ کتنا بڑا مشرک کیوں نہ ہو، تو وہ ضرور اس وقت صرف اللہ تعالیٰ کو کیا کرتا ہے، پکارتا ہے، بس اللہ کو فریاد کر لیتا ہے، کیونکہ اس کے دل میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے، اس مصیبت سے مجھے اور کوئی بچانے والا نہیں ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس وقت جب تم صرف مجھے پکارتے ہو اور یہ کہتے ہو، وعدہ بھی کرتے ہو کہ آپ شرارت نہیں کریں گے، آپ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، تو پھر اس کے بعد یہ بھول کیوں جاتے ہو؟ پھر دوسری بات ہے کہ اس وقت ان کو کیوں نہیں پکارتے، مجھے کیوں پکارتے ہو؟ اس وقت بھی انہیں کو پکار لو جن کی تم عبادت کرتے ہو۔ یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ کشتی کا تذکرہ اس لیے کیا کہ خشکی میں تو پھر بھی کچھ نہ کچھ بچنے کی امید ہوتی ہے، کہیں گار میں چھپ گئے، کہیں اور کسی پتھر کے پاس وہ اس کی آڑ میں رہ گئے، کہیں کسی درخت کی پناہ لے لی، لیکن سمندر کے اندر تو بھائی کہیں بھاگنے کا موقع بھی نہیں، کہاں جائیں گے، اس سے سمندر میں تو زیادہ خطرہ رہتا ہے، اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے خاص طور سے کشتیوں کا تذکرہ فرمایا۔ ایک جگہ فرمایا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ، جب یہ لوگ سوار ہوتے ہیں کشتیوں میں اور پھر جب طوفان آ جاتی ہے سمندر میں، لہریں اٹھتی ہیں، تو دعوا اللہ مخلصین له الدین، دعوا اللہ، پھر وہ پکارتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ، مخلصین له الدین، اور خالص اسی پر اعتقاد رکھتے ہوئے صرف اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں اس وقت، اور کوئی یاد بھی نہیں آتا ان کو، سب بھول بھال جاتے ہیں۔ فلما نجاہم الی البر، پھر جب ہم ان کو بچا لیتے ہیں اور ان کو زمین کی طرف پہنچا دیتے ہیں، اذا ہم یشرکون، پھر وہی شرک کرنے لگتے ہیں، وہاں پہنچ گئے پھر وہی کرنا شروع کر دیا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے مشرکین، اگر تم سچے ہو اس اپنے عقیدے میں کہ یہ معبود بھی کچھ کام آنے والے ہیں، تو مصیبت کے وقت ان کو کیوں نہیں پکارتے ہو؟ مصیبت کے وقت مجھے کیوں پکارتے ہو پھر؟ لہذا مصیبت کے وقت ان کو بھی پکارو،
लेकिन पुकारते नहीं हो, तुम्हारा दिल गवाही देता है कि ये कुछ करने वाले जब उस वक्त तुम्हारे काम नहीं आएंगे जब मुसीबत और परेशानी का मौका था, तो फिर उसके बाद क्या काम आएंगे तुम्हारे। गोया कि इसमें भी तर्दीद है शिर्क की कि अल्लाह तबारक ताला ही खालिक व मालिक भी है, वही मुसीबतों से बचाता भी है। तो यह फरमाया कुल अरअयतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाह, कि आप मुझे बतलाइए कि अगर अल्लाह का अजाब आ जाए तुम्हारे ऊपर, अवअतकुम साअ या क़यामत ही आ जाए, अग़ैरल्लाह तदऊना, क्या तुम उस वक़्त अल्लाह तबारक ताला के अलावा और किसी को पुकारोगे, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम अपने इस दावे में क्या हो सच्चे हो, और किसी को पुकारोगे, और किसी को नहीं पुकारते, ठीक है और किसी को नहीं पुकारते हो, तो फिर इबादत में शरीक क्यों ठहराते हो और लोगों को। एक जगह अल्लाह ताला फरमाया कुल मन युनजीकुम मिन ज़ुलुमातिल बर्र वल बहर तदउनहु तज़र्रुअन व खुफिया, आप फरमा दीजिए इन लोगों से, मन युनजीकुम, कौन बचाता है तुमको, मिन ज़ुलुमातिल बर्र वल बहर, जब अंधेरा होता है जंगलों में या समंदर में, यानी अंधेरा है समंदर में तो वैसे पानी के अलावा कोई चीज़ तो नज़र आती नहीं, और फिर जब रात का अंधेरा हो तो ऐसे जंगलों में भी, जंगलों में अंधेरिया हैं, कोई रोशनी का इंतज़ाम भी नहीं। अहले अरब सफ़र करते थे रेगिस्तान बड़े बड़े, फरमाया तदउनहु तज़र्रुअन खुफिया, फिर जब कोई मुसीबत और परेशानी आती है उस वक्त तुम पुकारते हो गिड़गिड़ा कर अल्लाह तबारक ताला को, बहुत गिड़गिड़ाते हो और खुफिया और चुपके चुपके से भी, अंदर अंदर से भी बस अल्लाह ताला ही को पुकारते रहते हो, और कहते क्या है लेन अनजाना मिन हाजिही, अगर अल्लाह ताला ने इस मुसीबत से हमको नजात दे दी, हमको बचा लिया, तो लनकूनन मिन अश्शाकिरीन, तो हम ज़रूर उसका एहसान मानेंगे और शुक्र करेंगे। कुलिल्लाहु युनज्जीकुम मिनहा, आप फरमा दीजिए अल्लाह तबारक ताला ही बचाता है तुमको उस मुसीबत से, और कोई बचाता नहीं। वमिन कुल्ल करबिन, उस बड़ी मुसीबत ही क्या बात है, बल्कि जो भी कोई मुसीबत और सख्ती है, हर सख्ती में अल्लाह तबारक ताला ही तुमको बचाता है। सुम्मा तुम तुश्रिकून, लेकिन उसके बाद जब वो परेशानी दूर हो जाती है और मुसीबत दूर हो जाती है, आप ज़रा मुतमईन हो जाते हैं, फिर वही शिर्क करने लगते हो। तो गोया कि यह फरमाया अल्लाह तबारक ताला ने कि इसके शिर्क की इसमें ज़बरदस्त शिर्क का इब्ताल है, कि जब उन मौक़ों पर ये लोग तुम्हारे काम नहीं आते, माबूद माबूदानी बातिल तुम्हारे काम नहीं आते, बुत तुम्हारे काम नहीं आते, दुनिया की कोई चीज़ तुम्हें उस वक़्त बचाती नहीं है, तो फिर अल्लाह तबारक ताला के साथ उन चीज़ों को तुम क्यों शरीक ठहराते हो। ये फरमाया इसमें, फरमाया बल इयाहु तदउन, बल्कि तुम उस वक़्त अल्लाह तबारक ताला ही को पुकारते हो। इयाहु को पहले लाए, ये मफूल भी मुकद्दम खसूसियत के लिए, इयाहु बस सिर्फ उसी को तदउन तुम पुकारते हो। फयक्षिफु मा तदउन इले, फयक्षिफु कशफ यक्षिफु के माने आते हैं मुसीबत हटाना, मुसीबत को दूर करना, तो अल्लाह तबारक ताला मुसीबत को दूर कर लेते हैं, हटा लेते हैं। मा तदउन इले, जिस मुसीबत के वक्त तुमने अल्लाह ताला को पुकारा हो, इन शाह अगर वो चाहे, यानी कोई ज़रूरी, अगर अल्लाह चाहे तो वो मुसीबत को हटा सकते हैं, दूर कर सकते हैं। وَتَنْسَوْنَ مَا تُشْرِكُونَ, और तुम भूल जाते हो, मा तुश्रिकून, उन तमाम माबूदों को जिनको तुम अल्लाह तबारक ताला का शरीक ठहराते थे, यानी उस वक्त उनको क्या हो जा भूल जाते हो जी। तो मुश्रिकीन के बेशुमार किस्में हैं, बहुत किस्में हैं। बाज़ लोगों ने तो कहा कि खालिक खैर अलग है, खालिक शर अलग है। खालिक खैर कहा कि जो खैर और भलाई देता है वो अलग है, और अपनी ज़बान में उनको उसका नाम उन्हें रखा था यजदान, क्या यजदान। और जो खालिक शर है, मुसीबतें नाजिल करता है और दूसरी हलाकतें नाजिल कर लेता है, बर्बादियां कर लेता है, उसका नाम रखा था यह अहरमन है। ऐसे ही बहुत सारे कौमों का यह अकीदा था कि पैदा करने वाला अलग है, फिर उसको दुनिया में बाकी रखने वाला अलग है, और मौत देने वाला अलग है। उनके नाम भी किताबों में बाकायदा आए हैं कि जो
पैदा करेगा उसको बरहमा कहते थे, क्या कहते उसको, बरहमा कहते थे, और जो फिर उसको बाकी रखे, जो उसको बाकी रखे तो उसको वो कहते थे ये विष्णु है, और जो फिर उसको मौत दे देगा उसको वो शिव कहते थे। इन्हें क्या क्या नाम रखे थे उनके। तो इस तरह से अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक ताला परेशानी को दूर कर लेता है तो उस वक्त वो भूल जाते हैं अपने माबूदानी बातिल को। अब अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं हमने इससे पहले अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजा कौमों की तरफ, तो उनके साथ क्या क्या मामला हुआ, वही तकजीब का मामला हुआ। वलकद अरसलना इला उममिन मिन कबलिक, बिलाशुबा हमने भेजा, किनको भेजा, अंबिया अलैहिस्सलाम को, इला उममिन मिन कबलिक, उम्मत की जमा उमम, आपसे पहले या रसूलुल्लाह सल्लम उम्मतों की तरफ हमने अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजा। फअखदनाहुम बिलबासा, फिर पकड़ा हमने उनको सख्तियों में, वज़र्रा और तकालीफ में, लअल्लहुम यतज़र्रउन, ताकि वो लोग गिड़गिड़ाएं। क्या मतलब है, अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, आपसे पहले भी जितनी उम्मतें हैं उनकी तरफ हमने नबियों को भेजा, अंबिया अलैहिस्सलाम को, फिर उन लोगों ने उनकी तकज़ीब की, जैसे सूरह यासीन शरीफ में भी है, वद्रिब लहुम मसलन अस्हाबल क़रिया इज़ जा अहल मुरसलून इज़ अरसलना इलैहिम मुस्नैन फकज़्ज़बूहुमा, दो अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजा वहाँ, बस्ती वालों ने उनकी तकज़ीब की, जुटलाया उनको कि किसने आपको नबी भेजा है, क्या अकीदा लेकर आए हैं, मा समयना बिहाजा फ़ी आबाइन अव्वलीन, पहले ज़माने के आबा व अजदाद से हमने ऐसी बातें नहीं सुनी, तो नई बातें हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते फ़अख़दनाहुम बिलबासा, हमने पकड़ा उनको सख्ती में, व ज़र्रा और तकालीफ में। बासा किसको कहते हैं और ज़र्रा किसको कहते हैं, असल में बासा ये फ़क्र फाका और तंगदस्ती और माली मुसीबतों के लिए इस्तेमाल होता है, और ज़र्रा का इस्तेमाल आम तौर से होता है जिस्मानी तकलीफ़ के लिए। कोई अल्लाह ताला फरमाते हैं माली एतबार से भी हमने उनको पकड़ लिया, फ़क्र फाका की नौबत आई, तंगदस्ती में मुब्तला हो गए, माल का नुकसान हुआ, मवेशी मर गए, और जो फल फ्रूट थे उनमें भी कमी आ गई, कहत के शिकार हो गए, जिस्मानी एतबार से भी उनको पकड़ा हमने, वबा फैली, बीमारियां फैली, इस तरह से जिस्मानी तकालीफ में भी वो मुब्तला हो गए। तो ये फरमाया فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ, क्यों पकड़ा, لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ, ताकि वो गिड़गिड़ाएं, ढीले पड़ जाएं। तो मालूम यह हुआ कि अल्लाह तबारक ताला जब कोई सख्ती किसी पर फरमाते हैं किसी भी एतबार से, और मकसद ये होता है कि ये किब्र गुरूर को छोड़ दे, अपनी सरकशी को छोड़ दे, गुनाहों को छोड़ दे, ज़रा संभल जाए और गिड़गिड़ाए अल्लाह के सामने, तोबा करे, अपनी ज़िंदगी को बदल दे, ये मकसद होता है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने उन पिछली उम्मतों को भी मुसीबतों में और परेशानी में मुब्तला किया, और मकसद ये था लअल्लहुम यतज़र्रउन, ताकि वो गिड़गिड़ाएँ। तो मालूम यह हुआ कि जब आदमी गिड़गिड़ाता है और तोबा कर लेता है तो अल्लाह तबारक ताला की रहमत उसकी तरफ मतवज्जो हो जाती है, ये फरमाया। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, अल्लाह ताला फरमाते हैं फलौला इज जाअहुम बासुना, ऐसा क्यों नहीं हुआ कि जब उनके सख्ती पहुंची उनको, तज़र्रउ, वो गिड़गिड़ाए क्यों नहीं उन्होंने, उनको रोना चाहिए। तो मालूम है कि जब आदमी को कोई तकलीफ पहुंचे तो फौरन क्या करना चाहिए, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना चाहिए, रोना चाहिए कि अल्लाह ये मेरी गुनाहों का सज़ा है और मेरी गुनाहों की नहूसत है, मुझे बचा लीजिए, मैं इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ, मैं तौबा कर लेता हूँ, जितने भी मेरे गुनाह हुए आप मुझे माफ़ कर दीजिए, तो नरम पड़ जाए, ढीला पड़ जाए, आजिज़ी और इंकिसारी उसके अंदर आ जाए। ये अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब मैंने उनको सख्तियों में पकड़ा उन्होंने गिड़गिड़ाया क्यों नहीं, अपनी किब्र गुरूर को क्यों नहीं छोड़ा उन्होंने, और जो सरकशी करते थे, अंबिया अलैहिस्सलाम की नाफरमानी करते थे, उसको छोड़ा क्यों नहीं उन्होंने, फलौला इज़ जाअहुम बासुना तज़र्रउ, ऐसा क्यों नहीं किया, किया ही नहीं, उल्टा हो गया क्या, वलाकिन कसत कुलूबहुम, बल्कि उनके दिल तो सख्त हो गए, उनके दिल तो सख्त हो गए,
وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جو کو برے اعمال کرتے تھے شیطان نے ان برے اعمال کو اچھا کر کے دکھایا۔ تو لکھا ہے کہ ہر برے عمل کا اس کے اندر یہی راز ہے، کیا شیطان اس کو اچھا دکھاتا ہے، کوئی بھی برا عمل ہو، چوری ہو، ڈکیتی ہو، شراب نوشی ہو، ضرور اس کے فوائد گنواتا ہے شیطان، اس کے اندر یہ نفع ہے، اس کے اندر یہ نفع ہے، رشوت لے لو مال مل جائے گا، دھوکہ دے دو اور چھوٹی سی چیز جو ہے اس کو بڑی قیمت میں بیچو، 50 روپے کے تو 5,000 بن جائیں گے، اس طرح سے وہ لڑے، لاٹری لگا لو آج، تمہاری قسمت بہت اچھی ہے، تمہارے نام کی نکل آئے گی لاٹری، تو اب کہاں تک مزدوری کرو گی۔ تو ہر گناہ میں وہ یہ اس کو مزین کر کے سجا سجا کے دکھاتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دل ان کے سخت ہو گئے اور شیطان نے ان کے کاموں کو ان کے نظروں میں خوشنما کر کے ان کو دکھایا۔ تو یہ فرمایا، تو اس سے معلوم ہوا کہ جب آدمی کوئی گناہ کرنے کا ارادہ کر لے اور فوراً سوچے گا اس میں کیا مجھے نفع ملے گا، تو شیطان بتائے گا فلاں فلاں نفع گیا، اچھا یہ تو شیطان کی چال ہے۔ فرماتے ہیں کہ جس کو یہ نسخہ ہاتھ آ گیا اور شیطان کی اس رگ کو اس نے پکڑ لیا، تو اب اس کا شیطان اس کو کچھ نہیں کر سکتا، گویا اس نے شیطان کو پچھاڑ کر اس پر قابو حاصل کر لیا۔ تو یہ فرمایا کہ تکلیفیں جو آتی ہیں یہ اللہ تبارک تعالیٰ یہی چاہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے وہ ہو جائیں، گڑ گڑائیں۔ تو یہ مضمون بھی قرآن پاک میں کئی جگہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ خوشحالی دے دیتا ہے تو اس کے بعد پکڑتا بھی ہے، اور پکڑنے کے بعد کیا کر لیتا ہے، ان لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا اللہ تعالیٰ نے کہ جب ان کے اور دل سخت ہو گئے اور انہیں گناہوں میں رہے تو پکڑ نہیں آئی، نہیں، دوسرا معاملہ اللہ تعالیٰ نے کیا، کیا دروازے کھولے ان کے اوپر دولت کے، صحت کے اور ترقی کے۔ فلما نسو، پھر جب وہ لوگ بھول چکے اس بات کو، بلا دیا انہوں نے، ما ذکروا بھی ہی، جس چیز کی ان کو نصیحت کی جاتی تھی، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جو نصیحت ان کو کرتے تھے اس کو انہوں نے بھلا دیا، آخرت کو بھلا دیا، اللہ تعالیٰ کو بھلا دیا، اعمال کو بھلا دیا، سب چھوڑ چھاڑ دیے۔ تو فتحنا علیہم، ہم نے کھولے ان کے اوپر، ابواب کل شے، ہر چیز کا دروازہ، دروازہ ہی کھول دیا، یعنی اب صحت بھی ہے اور مال بھی ہے اور دولت بھی ہے اور ریل پیل ہے ہر چیز کی، بس کچھ نہ پوچھو۔ حتی اذا فرحو، یہاں تک کہ وہ خوش ہو گئے اور اترانے لگے، گھمنڈ کرنے لگے، بما اوتو، ان چیزوں کے اوپر جو چیزیں ان کو دی گئی تھی، کیونکہ اب تو دروازہ معاملہ ہی بدل گیا، سختیاں دور ہو گئی، نہ غربت رہی، نہ فقر فاقہ رہا، نہ تنگ دستی رہی، نہ قحط سالی کی کوئی پریشانی رہی، صحت بھی اچھی ہو گئی، سارے لوگ جو ہٹے کٹے ہو گئے اور خوب کھا رہے ہیں، کاروبار بھی ہے، کوئی نقصان نہیں، مال بھی بہت بڑھنے لگا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اَقَدْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ، اب ہم نے ان کو اچانک پکڑا، فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ، تو اس وقت تو پھر وہ نا امید ہو گئے، اب تو اس وقت بچنے کی کوئی امید نہیں ہے، اچانک اللہ تعالیٰ نے ان کو پکڑا، ختم کر لیا سب ان کو۔ یہ فرمایا، تو کیا ایسا ہوا کہ اس طرح کے واقعات پیش آئے، بہت آئے، کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے پہلے سختی کی تاکہ یہ گڑ گڑ آئیں اور آئیں ہماری طرف، اب دیکھا کہ نہیں آئے تو اللہ تعالیٰ پھر دروازے کھولتے ہیں۔ اسی لیے حدیث پاک میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی بندے کو گناہوں کے باوجود اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے، اور انہیں وہ گناہ بھی کرتا ہے لیکن اس کے ادھر سے کوئی کمی، کاروبار بھی بڑھا جا رہا ہے اور صحت بھی ہے اور سب چیزیں بھی ہیں، تو فرمایا کہ بس وہ انتظار میں رہے، اب اچانک پکڑ آئے گی، اب اچانک اور ایسی پکڑ آئے گی پھر وہ بچ نہیں سکے گا۔ تو یہ علامت ہے اس بات کی۔ تو یہ فرمایا، اور یہ مضمون بہت جگہ ہے قرآن پاک میں، ایک جگہ سورہ آراف میں ہے، وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّبِيٍّ إِلَّا أَخَذْنَا أَهْلَهَا بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ، وَمَا أَرْسَلْنَا فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّبِيٍّ، ہم نے جس بستی میں
کسی نبی کو بھیجا، جب بھی بھیجا الا اخذنا اہلھا، پھر انہوں نے انکار کیا تو ہم نے پکڑا وہاں کے رہنے والوں کو، بالبأسائی والضرائی، سختیوں میں اور تنگیوں میں، لعلہم یضرعون، تاکہ وہ گڑ گڑائیں، روئیں، توبہ کریں، نرم پڑ جائیں، ڈھیلے پڑ جائیں. لیکن جب انہوں نے ایسا نہیں کیا، ڈھیلے نہیں پڑے، گڑ گڑائے، روئے نہیں، بلکہ اسی میں رہے. ثم بدلنا مکان السیئۃ الحسنۃ، پھر ہم نے معاملہ دوسرا کر لیا. کیا کر لیا؟ ہم نے بدل دیا مکان السیئۃ الحسنۃ، برائی کی جگہ بلائی، بیماری کی جگہ صحت، غربت کی جگہ مالداری، معاملہ بالکل دوسرا ہو گیا. حتی عفو، یہاں تک کہ وہ بہت بڑھ گئے، گناہوں میں بھی بہت بڑھ گئے اور مالداری میں بھی بہت بڑھ گئے اور بڑی ترقی کی. وقالوا، اب جب ان سے کہا جاتا تھا کہ ایمان قبول کر لو، توبے کر لو، دیکھو کیسے حالات تم کو پہلے آئے تھے، وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ہاتھ ہوتا ہی رہتا ہے، یہ تو دنیا ہے، کبھی سختی کبھی ہوئی، باقی ہمارے کفر اور نافرمانی کا اس کے ساتھ کوئی دخل نہیں ہے جو پہلے تکلیفیں آ چکی تھیں. وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء، کہنے لگے کہ یہ تو پہلے بھی ایسا ہو چکا تھا، ہمارے آبا و اجداد کو بھی کبھی سختی آتی تھی، کبھی غربت آتی تھی، کبھی فقر فاق اور تنگ دستی، یہ تو ہوتا رہتا ہے، یہ کوئی ہمارے نافرمانی کی، ہم تو نافرمان ہیں ہی نہیں، جس کی وجہ سے آپ ہم کو کہہ رہے ہیں توبہ کر لو، زندگی بدل دو، ہم تو ٹھیک ہیں، ہم جیسے ہیں بہت اچھے ہیں. تو یہ فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ نے کہ جب ان کو یاد دلایا جاتا ہے، دیکھو پہلے حالت کرو، دیکھو تنگ تنگی تھی، سختی تھی، پریشانی تھی، اللہ نے اس کو دور کر لیا، اب تو ہو سکتا ہے یہ امتحان ہے. وہ کہتے ہیں یہ تو ہوتا رہتا ہے دنیا میں، یہ کوئی ایسی بات. اللہ تعالیٰ فَأَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، پھر ہم ان کو اچانک پکڑ لیتے ہیں، ان کو خبر بھی نہیں ہوتی ہے. یعنی بے خبری میں اللہ کا ایسا عذاب آ جاتا ہے کہ آنن فانن کوئی ایسی مصیبت آ گئی، کچھ بھی پتہ نہیں چلا، کس طرح ہوا، کیا ہوا، کچھ نہیں. اور اللہ تبارک تعالیٰ عذاب وہ جو ہے وہ اس کی کوئی ایک خاص شکل نہیں ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، حادثات ہو جاتے ہیں اور فیکٹریاں کی فیکٹریاں جل کے راکھ ہو جاتی ہیں اور کیا کیا ہو جاتا ہے. یہ فرمایا، تو اس طرح سے یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ سختیاں فرماتے ہیں، اب اگر یہ سنبھل گیا تو ٹھیک ہے، سلامت رہا، اگر نہیں سنبھلا پھر گناہوں میں رہا، پھر اللہ تبارک تعالیٰ نعمتیں دیتے ہیں. تو گویا کبھی اللہ تعالیٰ اس میں آزماتے ہیں، سختیوں میں، پریشانیوں میں، اور کبھی اس میں آزماتے ہیں مال دے کر. اور ایمان والے کے لیے کیا فرمایا؟ فرمایا جب سختی ہوتی ہے ایمان والے کو، پریشانی تنگی ہوتی ہے، تو صبر کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑ آتا ہے، روتا ہے، میری سختی دور کر لیجیے. اور جب اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے تو شکر کرتا ہے، کیا شکر کرتا ہے، کہتے ہیں شکر خدا ہے اسکن اللہ تعالیٰ ان کر غربت دور. تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ وہ اس حالت میں کرتا ہے، نہ اس حالت میں کرتا ہے، اس حالت میں بھی اس کے اندر عاجزی اور انکساری ہوتی ہے اور اللہ کے ساتھ ایک تعلق ہوتا ہے، اور مالداری میں بھی وہ پھر اس کے ساتھ اللہ کا تعلق برقرار رہتا ہے. اور بعض حضرات فرماتے ہیں کہ سختی اور پریشانی اور بیماری یہ چھوٹی آزمائش ہے، بڑی آزمائش ہے مال و دولت. کیا ہے؟ مال و دولت اور صحت اور تجارت. کیوں؟ اس میں تو پھر بھی اللہ کی طرف تو آدمی آ ہی جاتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، روتا ہے، اور عاجزی اور انکساری ہوتی ہے اور تذلل ہوتا ہے، تب ہے بھائی کیا سنو، پریشانی چھم، یہ پریشانی چھم. لیکن جو مال دولت اللہ دیتا ہے، گاڑیاں ہیں اور فیکٹریاں ہیں اور ریل پیل ہیں اور کیا کیا ہے، تو یہ والی زیادہ آزمائش ہے، کیونکہ اس میں تو کبر و غرور کا بھی خطرہ ہے. اور اس طرح سے اللہ تعالیٰ بچائے اور بھی باقی گناہوں میں پڑنے کا خطرہ ہے. تو یہ ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ ایسا ہی واقعہ فرعون کے بارے میں بھی بیان فرماتے ہیں کہ فرعون جو تھا، سب کو معلوم ہے مال و دولت کا کیا عالم تھا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کو پکڑ لیا. کس کس میں پکڑ لیا ہم نے ان کو؟ سختیوں میں. وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ، وَلَقَدْ أَخَذْنَا آلَ فِرْعَوْنَ بِالسِّنِينَ، ہم نے آل فرعون کو قحط میں مبتلا کر دیا، کئی سال تک وہ رہا. وَنَقْصٍ مِّنَ الثَّمَرَاتِ، اور میوں میں بھی کمی آ گئی. لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ، تاکہ وہ نصیحت حاصل کر لیں اور باز آ جائیں. تو یہ ہوا. اور وہ جو آگے فرمایا کہ پھر ہم نے ان کے اوپر کیا کیا بھیجا، فارسلنا علیہم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آیات مفصلات فاستکبروا وکانوا قوم مجرمین، یہ عذاب وغیرہ بھی آئے لیکن پھر بھی وہ ٹس مس نہیں ہوئی اور اپنی شرارت کرتے رہے. پھر کیا ہوا؟ ف
فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَذِهِ، جب ان کو خیر و بھلائی پہنچتی تھی تو کہتے تھے تو ہم تو اسی لائق ہیں، اقبال مند ہیں ہم، خوش قسمت ہے، ایسے خوش نصیب، یہ تو ہماری قسمت ہے، اس میں کیا ہے۔ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اور جب کوئی مصیبت پہنچتی تھی، يَتَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ، نَعُوذُ بِاللَّهِ۔